अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेशन के लिए ये कौन से काम है जो आपको लाजमी तौर पे कर लेने चाहिए ताकि आपको कल को परेशानी ना हो जब इमिग्रेशन ओपन हो। इसमें कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो कि पिछली इमिग्रेशन में और तमाम चीजों में इस्तेमाल हुए। तो उसके बाद स्पेन नेशनलिटी रिजेक्ट की बड़ी वजूहत क्या है, क्यों लेट हो रही हैं, क्यों रिजेक्ट हो रही हैं, इस पे बात करेंगे। यूरोपियन के लिए इंग्लैंड में नया कानून, इस पे बात करेंगे। और स्पेन में अगर आप 100% पेंशन लेना चाहते हैं तो कौन सा अमल करना होगा तब आप 100% पेंशन ले सकते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। जो आप लोगों के साथ आज लिंक शेयर करूंगा, यूरोपियन के लिए इंग्लैंड में नया कानून और स्पेन में 100% पेंशन लेने का जो नया कानून है, इन दोनों के लिंक्स आपको लिंक नंबर 1 लिंक नंबर 2 मिल जाएगा। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों डिस्क्रिप्शन को जैसे आप क्लिक करेंगे वहां पे जो पहला लिंक आएगा वो यूके न्यूज से रिलेटेड है। वहां पे आप उस चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां पे यूके और यूरोपीय यूनियन के दरमियान जो आजकल चल रहा है, यूके जो है वो नई डिमांड्स और यूरोपीय यूनियन नई डिमांड्स यूके को दे रहा है और बहुत ज्यादा चांसेस हैं कुछ अहम मुआहदे होने की, क्योंकि नेक्स्ट वीक जो है वो यूके के प्राइम मिनिस्टर विजिट करने जा रहे हैं यूरोपीय यूनियन का। तो इस तरह की ताज़ा तरीन अपडेट्स आपको चैनल पे मिलेंगी। क्या आने वाले वक्त में मुआहदे हो सकते हैं, किस तरह से यूरोपियन फायदा उठा सकते हैं, ये तमाम चीजें जो है आपको चैनल पे अप टू डेट मिलेंगी। तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये तमाम इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेशन के लिए ये काम कौन से हैं जो कि लाजमी तौर पे आपको कर लेने चाहिए। यहाँ पे हुकूमत के दादोशुमार के मुताबिक 5 लाख से 7 लाख और इंडिपेंडेंट जो दादोशुमार है उसके मुताबिक 1 मिलियन यानी कि 10 लाख लोग जो हैं इस वक्त स्पेन में इलीगल हैं, जिनका लीगल करने के लिए हुकूमत काफी ज्यादा जो है उस पर वर्क कर रही है। जो इमिग्रेशन मिनिस्टर है उन्होंने 2 अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कि मुख्तलिफ तकरीबात में की थी। एक लाकाशा बैंक की फोरम था, वहां पे उनको इनवाइट किया गया, वो भी मैंने आप लोगों के साथ न्यूज शेयर की थी। उसके बाद एक और जगह पे उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा था कि हम सितंबर में कवानीन बना रहे हैं और अक्टूबर के आखिर तक तमाम कवानीन को अनाउंस कर दिया जाएगा। अभी रिसेंटली जो मैंने आप लोगों के साथ न्यूज शेयर किया उसमें ये कहा गया कि 2024 से पहले जो इमिग्रेंट्स यहाँ पे होंगे वो प्रूफ देंगे कि वो 2024 से पहले यहाँ हैं तो उनको लीगल किया जाएगा। तो इस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही हैं जिससे बहुत ज्यादा उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला इमिग्रेशन जो है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कि इमिग्रेशन भी ओपन होगी और जो नए इमिग्रेशन की कवानीन है वो भी इंशाल्लाह ताला लागू होंगे, जिससे मजीद आसानियां होंगी। जैसे राइगो सोशियो लिबरल मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया था, वो तो लाजमी तौर पे इम्प्लीमेंट होने जा रही है। तो इस तरह की कवानीन से ही फायदा उठाएं और इमिग्रेशन ओपन होती है उससे भी फायदा उठाएं। लेकिन कौन से अहम काम है जो आपने लाजमी तौर पर करने हैं। जो लोग स्पेन के अंदर इलीगल हैं, बेशक उनकी पदरौन कम चली है या 2024 के बाद वो आए हैं, तो एक बात याद रखें कि जब भी अगर आप इसकी तस्दीक करना चाहें तो उन लोगों से कर सकते हैं जो 2001, 2002, 2003, 4 और 5 में इस तरह जो है लगातार उन्होंने इमिग्रेशन की देखी हैं और उनमें डॉक्यूमेंट लिए हैं। जब आखिरी 24 घंटे होते हैं या 48 घंटे होते हैं इमिग्रेशन बंद होने में, तो उस वक्त जो है गवर्नमेंट ने जो टारगेट रखा होता है वो देखते हैं वो टारगेट अचीव नहीं हो रहा। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने रखा है कि हम 8 लाख लोगों को लीगल करेंगे, तो अभी लोग जो है वो 6 लाख पूरे हुए हैं। तो उस वक्त वो क्या कहते हैं, वो आखिरी 48 घंटों में या 24 घंटों में अनाउंस कर देते हैं कि वो लोग जो इस वक्त स्पेन में मौजूद हैं और उनके पास कोई ना कोई प्रूफ है कि वो यहाँ पे हैं, या वो लोग जो 2024 से पहले यहाँ पे थे लेकिन उनकी पदरौन तो नहीं है, वो प्रूफ तो नहीं है, लेकिन कोई और प्रूफ ले आए, उनके नाम का होना चाहिए, तो हम उनको लीगल कर देंगे। ये होता रहा है इमिग्रेशन जब ओपन होती है। आखिरी 48, 24, 72 घंटों में 3 दिन, 1 हफ्ता पहले ये कर देते हैं। तो इस तरह क्या हुआ कि कुछ लोगों ने दूर दराज इलाकों में जाके अपने नाम के लोग ढूंढे, उनके प्रूफ लिए और वो प्रूफ पेश किए। हालांकि उनको एक हफ्ता हुआ था स्पेन में और उन्होंने अब जो है वो नेशनलिटी तक ले ली है। मैं जाती तौर पे ऐसे लोगों को जानता हूं जो ऐसी कहानियां सुनाते हैं कि मैं कुर्तवा गया, वहां से प्रूफ इकट्ठे किए, अपने नाम की ओर आया और उस पर मुझे यहाँ के जो है वो पेपर मिले। तो इस तरह के आपको ये सारी
بات کرنے کا ایک ہی مقصد ہے کہ آپ نے پروف اپنے نام کے زیادہ زیادہ بنانے ہیں. ڈاکٹرز کے پاس ہفتے 2 ہفتے بعد مہینے بعد لازمی جائیں, لائبریری کے کارڈ بنوائیں, باقی جو آپ کے نام کے پروف ہیں وہ لازمی طور پہ بنائیں, تاکہ اگر آپ کی پدرون میں کوئی کمی بیشی آتی بھی ہے تو لازمی طور پہ آپ کے پروف جو ہیں وہ کام آ سکیں. اگر خدا نخواستہ آپ کی پدرون بیچ میں کٹ جاتی ہے, آپ کو پتہ نہیں چلتا, تو 3 مہینے تک الاؤ ہے کہ آپ کی پدرون اگر کٹ جاتی ہے تو کسی اور جگہ پہ 3 مہینے کے اندر اندر کروا لیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. 3 مہینے سے زیادہ اگر آپ کی پدرون کٹ گئی ہے تو وہاں پہ آپ کے پروف مانگے جا سکتے ہیں کہ آپ کوئی پروف دیں کہ آپ یہیں پہ تھے, تو وہاں پہ ڈاکٹری پروف, لائبریری پروف یا اس طرح کے اور پروف جو کہ سرکاری بھی ہوں اور آپ کے نام کے بھی ہوں تو وہ چل جاتے ہیں. تو اس طرح کے پروف زیادہ زیادہ بنانے کی کوشش کریں اور ان کو سیو کرتے رہیں, تاکہ آپ کو بر وقت اگر ضرورت پڑتی ہے تو آپ ان کو پیش کر کے یہاں پہ لیگل ہو سکیں. اس طرح کے کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اسپین نیشنلٹی ریجیکٹ کی بڑی وجوہات جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ آج شیئر کرتا ہوں. چند دوستوں نے اس پہ کمنٹ بھی کیا ہے. یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ چند وجوہات ایسی ہیں جس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ لیٹ ہو رہی ہیں اور ریجیکٹ ہو رہی ہیں. 2023 میں جتنی زیادہ لوگوں کی نیشنلٹی تیزی کے ساتھ پاس ہوئی ہے, 2024 میں اتنی زیادہ سست ہے. اگر آپ کسی بھی چھوٹے سے چھوٹا کیس بھی کبھی ہوا ہے اس کی بھی ڈیٹیل مانگی جا رہی ہے. لڑائیوں کو تو بالکل نہیں بخشا جا رہا ہے, ڈرگز وغیرہ کے کیسز کو نہیں بخشا جا رہا, اس کے ساتھ ساتھ جو ڈومیسٹک وائلنس ہے اس کو نہیں بخشا جا رہا, کہ فراڈ وغیرہ کیا ہے کہ سرکاری اداروں کے ساتھ یا کچھ اور معاملات ہوئے ہیں ان کو نہیں بخشا جا رہا. یہ تمام وہ معاملات ہیں اگر آپ کے سالو ہو بھی گئے ہیں, عدالت نے آپ کے حق میں فیصلہ دے بھی دیا ہے, آپ نے اس کے جرمانے پے کر بھی دیے ہیں, لیکن پھر بھی حکومت کی طرف سے یہ لیٹ ہوتے رہتے ہیں. لیٹ کرتے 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 10 سال 15 سال 12 سال آپ کو ذلیل کیا جاتا ہے, اس کے بعد آپ کو وہ سٹیٹس ملتا ہے. اس کی بے شمار ایگزامپلز ہیں. اس وجہ سے بالکل بچیں ایسی کاموں سے, ایسے کیسز سے جو آپ کے ان سٹیٹس کے لیے آنے والے وقت میں پرابلم کر سکیں. اس وجہ سے ان کیسز والے لوگ جو ہیں ان کی نیشنلٹیاں بہت زیادہ ریجیکٹ ہو رہی ہیں اور ساتھ ساتھ ان کی بہت زیادہ لیٹ ہو رہی ہیں. ان سے کوئی نہ کوئی ڈاکومنٹ مانگے جا رہے ہیں, ان کی اپیلوں کے جواب نہیں دیے جا رہے. اگر وہ عدالت میں کیس کرتے ہیں تو عدالت میں الٹا ان کو جرمانہ ہوتا ہے کہ آپ نے ہمارا ٹائم ضائع کیا, آپ پہ تو اتنی زیادہ کیسز ہیں, ان کو کلیئر کریں, ان کو تمام تحقیقات ہوں گی, اس کے بعد آپ کا یہ سٹیٹس پاس ہوگا. الغرض یہ کہ بچیں ایسے کیسز سے اور ایسی ایکٹیویٹی سے جو آنے والے وقت میں آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے. تو دوستوں بات کرتے ہیں کہ یورپین کے لیے انگلینڈ میں نیا قانون جو ہے وہ کون سا جو ہے وہ ابھی جاری کیا گیا ہے. سب سے پہلے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ پری سیٹلمنٹ سٹیٹس پہ آپ 6 مہینے سے زیادہ یو کے سے باہر نہیں رہ سکتے 1 سال میں. 5 سال کا سٹیٹس ہوتا ہے, 2.5 سال آپ یو کے میں لازمی طور پہ رہیں گے, لیکن لگاتار آپ باہر 2.5 سال نہیں رہ سکتے. 1 سال میں 6 مہینے آپ نے یو کے میں رہنا ہے اور 6 مہینے آپ باہر رہ سکتے ہیں. اس پہ اب جو بارڈر فورس ہے یو کے کی اس کو آرڈر دیا گیا ہے کہ وہ چیکنگ کریں بارڈر پہ, جبکہ یورپین آتے جاتے ہیں ای یو سیٹلمنٹ سٹیٹس کے تحت, یعنی کہ اس میں پری سیٹلمنٹ سٹیٹس بھی آتا ہے, ای یو سیٹل سٹیٹس بھی آتا ہے. دونوں سٹیٹس والے لوگوں کو چیک کیا جائے اور ریکوائرمنٹ چیک کی جائے. جو ریکوائرمنٹ میں پورا نہیں اترتا اس کو جو ہے وہ انٹری نہ دی جائے. اس قانون پہ اب عمل ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ کچھ مزید جو ہے ایکٹیویٹیز یورپینز کے لیے وہ کی جا رہی ہیں. جو لیٹ یورپینز کے ان کی فائلیں ابھی بھی لی جا رہی ہیں, جو کہ وہاں پہ رہ رہے تھے لیکن اپلائی نہیں کر سکے تھے. اس کے بارے میں بھی کچھ نئی اپڈیٹس ہیں جو آپ نیچے لنک کو بھی کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین 100% پینشن لینے کا قانون. اسپین نے نئے قانون کی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کی ہے. آپ کو پتا ہے کہ جب آپ تمام چیزیں کر لیتے ہیں, اپنی پینشن اپلائی کر دیتے ہیں, آپ نے 35 سال 34 سال 32 سال کام کیا, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو 15 سال 20 سال کام کر کے خدا نخواستہ ان کو میڈیکل کا مسئلہ بنتا ہے, تو وہ پرسنٹیج جتنا کم آپ نے کام کیا اتنی کم پرسنٹیج آپ کو ملتی ہے. 70%, 80%, 90%, 60%, ایون 50%. اگر آپ نے بہت کم کام کیا گئے ہو اور میڈیکلی آپ ریٹائر ہو رہے ہو تو آپ کو 50-55% ملتا ہے. لیکن حکومت نے ایک نئی اسکیم لانچ کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 100% آپ پینشن لے سکتے ہیں اگر یہ ایک کام کریں. وہ کام یہ ہے کہ آپ نے جو 38 سال کام ہے وہ کم سے کم کرنا ہے. 38 ایئرز آپ کی کوتیساسیون گئی ہوگی, مطلب یہ کہ آپ نے ٹیکس پے کیا ہوگا سیگورٹی سوشیال کو, تب آپ ایلیجیبل ہوں گے 100% اپنی پینشن لینے کے لیے. اگر آپ 100% پینشن لینا چاہتے ہیں اسپین کی حکومت سے تو آپ کو 38 سال کام کرنا ہوگا, ورنہ اگر آپ اسے کم کریں گے تو آپ کی پرسنٹیج
کم ہوتی جائے گی۔ یہ ایک نیا قانون ہے جو کہ ابھی لانچ کیا گیا اور اس کی تمام ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔